دفعہ دروشی پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حضور میری تو سارے بہار آپ سے ہے سارے بہار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے اور محبتوں کا سلا کون ایسے دیتا ہے محبتوں دیتا ہے. سنہری جانیوں میں یار غار آپ سے ہے سنہری جانیوں یار غار آپ سے ہے اور میری تو ہستی کیا ہے میرے غریب غریب نواز جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے جو مل رہا ہے مجھے پیار آپ سے ہے اور میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ میرے ہیں میں اس یقین اس یقین سے زندہ ہوں آپ میں
سے ہے میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے. اور کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری سبب بار بار آپ سے ہے یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے. اور سیاہ کا آقا بڑی ندامت ہے سیاہ کا آقا بڑی ندامت خدا کی یہ میرا وقار